خواجہ یا خواجگاہ نظام الملت والدین، حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ خواجہ کبیر شیخ فرید الدین گن شکر رحمت اللہ علیہ کو اطلاع ملی کہ فلاں بزرگ کا بادشاہ مرید ہو گیا اور اس کو بہترین خانقاہ سونے کی بنا کے دے دیا اور شاہی لنگر جاری ہو گیا. حضرت نے فرمایا الامان والحفیظ، خدا بچا. چند مہینے جب گزرے تو پتہ چلا کہ بادشاہ ناراض ہو گیا، خانقاہ چھین لیا، مریدوں کو اور پیر صاحب کو جیل میں ڈال دیا. تو راحت القلوب میں وہ خط موجود ہے جو اس شخص نے حضرت شیخ فرید الدین گن شکر کو لکھا ہے. راحت القلوب میں باللفظ خط ہے. خط پڑھ کر کے شیخ فرید الدین مسعود گن شکر اجودنی اس شخص کو لکھتے ہیں کہ عزیز الوجود کا خط پڑھا، دلی صدمہ ہوا آپ کو جو تکالیف پہنچ رہی ہے، لیکن ایک بات بصد معذرت عرض ہے، بھلا ہمارے پیران طریقت میں سے کس نے بادشاہوں کے ساتھ اتنے مراسم بڑھائے جو آپ نے بڑھائے؟ جو شخص اپنے بزرگوں کو خلاف کرے گا ہر آئین وہ ایسے دن دیکھے گا. سبحان اللہ، کلام الملوک ملوک الکلام. الا ان للہ ما فی السماوات والارض، یاد رکھو بے شک اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمان و زمین میں ہے. قد یعلم ما انتم علیہ، وہ خوب جانتے ہیں جس حال میں تم ہو. یوم یرجعون الیہ، جس دن لٹائے جائیں گے اس کی طرف. فینبئہم بما عملوا، وہ خبر دے دے گا ان کو ان کے اعمال کی. واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز کے جاننے والے ہیں.